بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کھانسی کسی قسم کی ہو، اس کے لیے ایک نہایت آسان اور مجرب ٹوٹکا آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ ایک پکا ہوا سیب لیں اور اس کو کسی صاف رومال یا کپڑے میں رکھ کر کوٹیں کہ اس کا پانی نکل آئے۔ اس پانی کو اکٹھا کر لیں اور اس کے برابر اس میں شہد ملا لیں۔ جب یہ دونوں مکس ہو جائیں تو جس صاحب کو کھانسی ہے اس کو یہ پانی پلا دیں۔ انشاءاللہ العزیز ایک مرتبہ استعمال کرنے ہی سے کافی حد تک کھانسی ختم ہو جائے گی، اور جس کو مسلسل کھانسی آ رہی ہو تو اس کے استعمال سے وہ کھانسی فوراً بند بھی ہو جاتی ہے۔ یعنی ایک مرتبہ استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہو۔